آنگن ملا مکان ملا. محبت سے کہہ دے یا رسول اللہ. اور محبت سے بولو بھائی گرمی ہے, محبت سے کہہ دے یا رسول اللہ کہ آنگن ملا تک. ارے جب تک رسول پاک کی ارے نسبت نہیں ملی, جب تک رسول پاک کی. اور آخری شعر بڑی تیزی کے ساتھ, اب کچھ ماحول ہو رہا ہے, محبت سے کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ کہ دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے, دنیا کے سب یزید کی دنیا دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے. ارے سر مل گیا حسین کا, سر مل گیا حسین کا, بیعت نہیں ملی, سر مل گیا حسین کا.